अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, नावल दास्तान इश्क मोहब्बत बहुत ही धमाकेदार एंडिंग है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और आपको आज की एपिसोड बहुत ही मज़े की लगेगी। तो चलते हैं आज की लास्ट एपिसोड की जानिब। सुकून से शानज़े और आशिर आंखें बंद करके गाड़ी में बैठे थे। थकन इतनी हो गई थी कि शानज़े को गाड़ी में ही नींद आ गई। मुर्तज़ा भी अपनी ही धुन में गाड़ी चला रहा था कि एकदम मुर्तज़ा ने गाड़ी को ब्रेक लगाया। शानज़े एकदम झटके से उठी और मुर्तज़ा भाई गाड़ी क्यों रोक दी? भाभी देखें शायद वो कोई पड़ा है रोड पे, खून भी पड़ा है सड़क पे। शानज़े ने मुर्तज़ा के कहने पे सामने देखा तो वाकई कोई रोड पे पड़ा था और उसके सर के पास बहुत सारा खून भी पड़ा था। मुर्तज़ा भाई आप जाके देखें इन्हें। भाभी वैसे ही ये सड़क सुनसान है, मैं ऐसे रिस्क नहीं ले सकता। अरे मुर्तज़ा भाई बेचारे को कोई मार के चला गया, जाके देखें जिंदा हो क्या पता। शानज़े के इसरार पे मुर्तज़ा नीचे उतरा मगर अफसोस उसकी गन गाड़ी में ही रहेगी। मुर्तज़ा ने जैसे ही ज़मीन पे पड़े बंदे का सही किया और उसे मरते ही फौरन ही मुर्तज़ा पे चाकू वार किया। इधर मुर्तज़ा पे वार हुआ और उधर शानज़े के उसान खता हुए। उससे पहले कि वो गाड़ी का डोर ला करके गाड़ी खुद चलाती, किसी ने उसकी तरफ गेट का खोला और उसके माथे पर पिस्टल रख के उसके बाहर आने का इशारा किया। शानज़े ने जैसे ही पिस्टल रखने वाले को देखा तो गुस्से में कहा, मुराद जाने दो वरना हमें बहुत भारी कीमत चुकानी पड़ेगी तुम्हें। शानज़े उसकी तरफ बात पे मुराद ने उसके बालों से पकड़कर बाहर निकाला तो गाड़ी में बैठा आशिर रोने लगा। मुराद ने उसे बाहर निकाल के एक जोरदार थप्पड़ शानज़े के मुंह पर मारा और एकदम उसके सर गाड़ी से टकराया तो खून निकलने लगा। मुराद उसके साथियों ने इन तीनों को अपनी गाड़ी में डाला और लेके मुर्तज़ा बुरी तरह जख्मी था और फिर भी वो लोग बुरी तरह मार रहे थे। जबकि दूसरी तरफ मुराद के साथ लुबना को देख के शानज़े झटकों में आ गई। लुबना ने जैसे ही शानज़े को थप्पड़ मारा आशिर दौड़ता हुआ शानज़े से लिपट गया। आशिर बेटा मेरे पास आओ, ये औरत अच्छी नहीं है, मैं आपकी मामा हूँ। नहीं आप मेरी मामा। आशिर काफ़ी चीख के ये बात कही। जैसे ही सुन के लुबना 2 मिनट के लिए खामोश होगी मगर उसने फिर भी आशिर को खींचते हुए शानज़े से दूर किया और लगातार शानज़े के मुंह पर थप्पड़ मारे। लुबना की उंगलियों में मौजूद अंगूठियां लुबना के शानज़े के चेहरे पर काफ़ी जख्म कर चुकी थी। लुबना मार के हटी तो मुराद शानज़े को मारने के लिए जैसे ही आगे बढ़ा बेहज़ाद की आवाज़ गूंजी, एक और हाथ लगाया तूने तो उसे, मुराद तो सारी ज़िंदगी अपने हाथों के लिए तरसेगा। इतना बोल के जैसे ही आगे बढ़ने लगा किसी ने पीछे से उसके सर पे ज़ोरदार डंडा मारा। डंडा इतने ज़ोर से मारा गया कि बेहज़ाद के सर पे तेज़ी से खून निकलने लगा। बेहज़ाद ने जब गर्दन घुमा के मारने वाले को देखा तो लुबना थी। बेहज़ाद ने अपना चेहरा देखा और जैसे ही वो घुमाता हुआ देखा और फिर उसे अपना होश नहीं रहा। बेहज़ाद सर पकड़ के तेजी से नीचे बैठा। बेहज़ाद ने शानज़े की एक दिल खराश चीख निकली। वो दौड़ती हुई बेहज़ाद के पास जाने लगी तब मुराद ने उसका हाथ पकड़ के खींचा। आज मैं तुम्हें बताऊंगा कि तुम्हारे थप्पड़ कितनी जोर से पड़ा था मेरा। इतना बोल के मुराद ने शानज़े की साड़ी का पल्लू पकड़ के खींचा। नहीं नहीं मुराद। शानज़े बुरी तरह चीखने लगी मगर मुराद ने उसे अपनी तरफ खींचा। बेहज़ाद खोलती बंद आंखों से यह मंजर देख रहा था मगर फिर भी हिम्मत करके उठा और मुराद को गुद्दी से पकड़कर शानज़े से दूर किया। लुबना ने जैसे ही बेहज़ाद पे फायर करना चाहा एक तेज दर्द चाकू लुबना का हाथ चीरता हुआ चला गया। लुबना अपना हाथ पकड़ते हुए बुरी तरह चीखने लगी। ज़ोबियान का निशाना कभी नहीं चूकता। ज़ोबियान ने खुद को दाद दी। मामूद साइम की नज़र जैसे ही बेहज़ाद पे पड़ी वो उस तक तेजी तक आया। ज़ोबियान और बाजी ने लुबना, मुराद और उसके साथियों को खूब धुलाई की और इतने में पुलिस भी पहुंच गई मगर बेहज़ाद और शानज़े बेहोश हो चुके थे। आशिर और मुर्तज़ा का भी कुछ ऐसा ही हाल था। पुलिस मुराद और लुबना को पकड़ कर ले जा चुकी थी। ज़ोबियान, मामू और शानज़े की हालत ठीक नहीं, उन्हें फौरन अस्पताल लेकर चलो। साइम ने शानज़े को गोद में उठा लिया। ज़ोबियान, बादल ने मुर्तज़ा, आशिर और बेहज़ाद को जैसे तैसे गाड़ी में डाला और मुर्तज़ा अस्पताल के लिए निकल गए। अस्पताल का पूरा कोरिएड भरा हुआ था मगर हर तरफ खामोशी थी। बेहज़ाद को होश आ गया था लेकिन शानज़े अभी भी बेहोश थी। बेहज़ाद को होश में आते ही बेहज़ाद ने शानज़े को पुकारा, शानज़े शानज़े, मगर शानज़े अभी तक आईसीयू में थी। 1 घंटा होने को आया था मगर कोई भी अभी तक आईसीयू से बाहर नहीं आया। बेहज़ाद इतनी तकलीफ में भी अपनी परवाह किए बगैर शानज़े की ज़िंदगी के लिए दुआ गो था। मज़ीद आधे घंटे के बाद आईसीयू का रूम खुला तो डॉक्टर बाहर आए। मेरी वाइफ कैसी है? बेहज़ाद ने तकरीबन रोते हुए ये बात पूछी। आपकी वाइफ अब ठीक है और आपके बेबीज़ भी। डॉक्टर ने मुस्कुरा के ये बात की। बेबीज़ मतलब? बेहज़ाद के साथ ये बात तकरीबन वहाँ मौजूद ने एक साथ पूछी। जी बेहज़ाद सर, आप की वाइफ प्रेग्नेंट है और आपके ट्रिपल हैं बेबीज़। डॉक्टर की बात पे बेहज़ाद खुशी से एकदम शॉक्ड हो गया और वही सजदे में गिर गया। 1 साल बाद बहुत कुछ बदल गया था। सब कुछ ही हुश थे। ज़ोबियान और हीर लंदन वापस आ रहे थे। ज़ोबियान हीर को लंदन ले गया था।
تاکہ وہ اپنا خواب پورا کر سکے جو اس کی وجہ سے ادھورا رہ گیا تھا۔ اور ابھی دونوں ایئرپورٹ کے لیے نکل رہے تھے کیونکہ پرسوں بہزاد کے بچوں کا عقیقہ اور پہلی سالگرہ تھی۔ زوبیان نے گاڑی سگنل پہ روکتے ہوئے ایک نظر اپنے باہر برابر ہیر کو دیکھا اور جو مزے سے ملک شیک پی رہی تھی۔ بازل کی نظر ہیر سے ہوتی سامنے گئی جہاں گاڑی میں موجود دو لڑکے مسلسل ہیر کو دیکھ رہے تھے اور وجہ زوبیان اچھی طرح جانتا تھا۔ اسی وجہ سے فوراً زوبیان گاڑی سے باہر نکلا اور ان لڑکوں کی طرف بڑھا۔ زوبیان نے اپنی مٹھیاں بیچی اور ہیر سے کہا، ہیر مم میری گود میں آ کر بیٹھو۔ ہیر جو مزے سے شیک پی رہی تھی زوبیان کی بات سن کے ایک دم اسے پھندا لگا اور اس نے کہا، واٹ؟ میں نے کہا میری گود میں آ کر بیٹھو۔ زوبیان، مگر میں کیسے؟ یہاں گاڑی میں پاگل ہو گیا ہوں؟ ایک دفعہ تم نے بحث کی تو انجام بھگتنے کے لیے تیار رہنا۔ ہیر جانتی تھی کہ زوبیان اس کے لیے بحث کرنا ترک کیا اور خاموشی سے زوبیان کی گود میں بیٹھ کے اٹھ۔ زوبیان نے اسٹیئرنگ پہ ہاتھ اٹھایا اور ایک ہاتھ ہیر کی کمر پہ رکھ کر اپنی گود میں بٹھایا اور ہیر کا چہرہ زوبیان کی گردن میں چھپایا تھا۔ ہیر نے اسی پوزیشن میں گاڑی کا اسٹیئرنگ سنبھالا اور ایک نظر جیسے ہی ان لڑکوں پہ ڈالی ان لڑکوں نے فوراً نکاح کا زاویہ تبدیل کیا۔ ماما، ہاں ماما کی جان، شانزے نے روحان کو تیار کرتے ہوئے حاشر سے کہا جو ہاتھ میں ٹائی لے کر اداس شانزے کا پکار رہا تھا۔ ماما، میں نے پاپا سے کہا میری ٹائی باندھ دیں تو کہنے لگے اپنی پرنسس کو تیار کر رہا ہوں۔ سوری، انایا کو نہ جانے کون سے کلپ لگا کے چیک کر رہے تھے، مجھے ٹائی نہیں باندھ رہے۔ کیا ایسا کہا پاپا نے؟ شانزا نے کمر پہ ہاتھ رکھ کے غصے سے پوچھا۔ ہاں ماما، ابھی بتاتی ہوں۔ اس کنگ اور اس کی پرنسس کو ہمت کیسے ہوئی میرے شہزادے کو منع کرنے کی؟ شانزے نے روحان اور عاشر کو پکڑ کر بہزاد کے پاس چلے گی اور دیکھتے ارحان کو تیار کر کے نیچے پارٹی میں بھیجا۔ گورنس کے ہاتھ جو خود بہزاد کی خبر لینے پہنچی مگر افسوس میں اپنی پرنسس کو لے کر پارٹی میں جا چکا تھا۔ پارٹی اپنے عروج پہ تھی۔ بہزاد کا آج پورا خاندان اس خوشی میں شریک تھا۔ بلاج عطرت بھی آئے ہوئے تھے اپنے دونوں بیٹوں کے ساتھ۔ صنم، سائم، زوبیان، ہیر، بازل اور حنزہ آج سب ایک جیسے ڈریسنگ کی تھی۔ بلیک ڈنر سوٹ میں بہزاد آج بھی سب کو مات دے رہا تھا اور شانزے بلڈ ریڈ ساڑی میں آج اس کی جان بنی ہوئی تھی۔ ابے یار، شانزے بھوک کے مارے برا حال ہو رہا ہے، کب کھلے گا کھانا؟ زوبیان نے کافی سڑی ہوئی شکل بنا کے کہا۔ زوبیان، بہزاد کو کوئی بہت پرانے دوست لاہور سے آنے والے ہیں، بس انہی کا انتظار ہے۔ چلو اچھا، اتنے سلاد سے کام چلا لو۔ زوبیان یہ کہہ کر وہاں سے چلا گیا جب بہزاد کسی کو لے کر ان کے پاس آیا۔ بھائی، ان سے ملو، یہ میرے سب سے اچھے دوست ہمایوں اور یہ ہیں ان کی وائف امیرہ۔ ابے ان کو دیکھ کر حیران تھے۔ سائم اور بازل کی تو سمجھ میں نہیں آیا کہ بہزاد زیادہ خوبصورت ہے۔ یہ ہمایوں وہی حال لڑکیوں کا تھا اور ان میں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ شانزے کی آنکھیں زیادہ خوبصورت ہیں یا امیرہ کی۔ یہ امیرہ کی گود میں موجود ان کے 3 سال کے بیٹے کی۔ سلاد سے تھوڑا گزارا ہوا۔ ابھی زوبیان ٹیبل پہ آ کے پوری بات امیرہ کو دیکھ کر ایک دم رکا اور کہا، بھائی بتایا نہیں کہ کس نے باربی ڈول بھی انوائٹ ہے پارٹی میں؟ زوبیان کی بات پہ بہزاد ہمایوں کا کہکا گونجا۔ جب زوبیان نے پلٹ کر ہمایوں اور بہزاد کو دیکھا اور ایرا کو، زوبیان کی تعریف پہ اچھی خاصی نروس ہو چکی تھی۔ ہمایوں اور بہزاد ایک ساتھ کھڑے ہو کر دیکھ کر زوبیان سے سڑا ہوا منہ بنا کر بازل اور سائم سے کہا، او بھائی چلو، ہمیں یہاں کوئی نہیں دیکھنے والا جب تک یہ دونوں یہاں پہ ہیں۔ زوبیان کے کہنے پر ایک بار پھر کہکا گونجا۔ جب ہمایوں نے بہزاد سے پوچھا، یہ ہی زوبیان ہے؟ ہاں یار چھچورا۔ بہزاد اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھتے ہوئے، ہمایوں بھائی ابھی بتا دو، میں ایرا کو ہرگز بھابی نہیں بولنے والا۔ کیوں؟ یہ کسی اینگل سے بھابی مٹیریل نہیں اور دوسری بات مجھ سے عمر میں چھوٹی ہے۔ زوبیان کی بات پہ ابھی ایرا نروس ہوئی اور وہیں ہمایوں نے زوبیان کی بات سن کے ہاں میں گردن ہلائی۔ زوبیان کے کہنے پہ ایرا نے گھبرا کے ہمایوں کو دیکھا جو آنکھوں میں شرارت لیے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ ہمایوں جب مسکرائے تب صنم، ہیر، حنزہ نے کہا، بھی ایم ہمایوں بھائی کی مسکراہٹ سے زیادہ خوبصورت ہے۔ شکریہ لیڈیز۔ ہمایوں نے جو کر ان کی تعریف قبول کی، ویسے لگتا ہے کافی جگرانہ ہے آپ دونوں کا۔ ایک دونوں کی آنکھیں گرین، دونوں کی وائف کی آنکھوں بلو، دونوں کی خوبصورت بے مثال۔ عطرت کے کہنے پہ یہ سب ان کے ہاں میں ہاں ملا دی۔ کھانے کے بعد ہمایوں اور ایرا چلے گئے اور ان کی فلائٹ تھی دبئی کی۔ آہستہ آہستہ مہمان چلے گئے جب زوبیان نے ڈی جی کی طرف اشارہ کیا۔
اس نے سانگ پلے کیا۔ ایک فوکس لائٹ بہزاد اور شانزے پہ تھی۔ جب اس نے سب نے ڈانس کے لیے فورس کیا۔ گانے کے بول پہ بہزاد نے جو خود بھی گانا شروع کیا اور شانزے کا ہاتھ تھام کے اسے گول گول گھمایا۔ سانسوں میں تیری مہک ہو، ہاتھوں میں ہاتھ تیرا۔ بہزاد نے اسے گول گول گھما کے ایک دم اس کی پشت پہ اپنے آپ سے لگا کے اسے پیٹ سے تھاما۔ میرے سینے کی دھڑکن ہے تو بن گیا۔ دوبارہ اسے گھما کے اس نے اپنے آپ سے لگایا۔ ماہیا میرے ماہی، جانیا دل جانی، کتنا سونا ہے تو ہاں۔ آخر میں بہزاد نے اس کے ماتھے پہ اپنے لب رکھے اور پورا حال تالیوں سے گونجا۔ جب ذوبیان نے اپنے برابر کھڑے سائم سے کہا، یار میں زندگی میں ماموں جیسا بننا چاہتا ہوں، سب سے الگ، جیسے اللہ نے سب کچھ انوکھا دیا ہو، بیوی بچے وہ ماشاءاللہ تین ایک ساتھ، پیسہ شہرت دولت حسن، مگر ذوبیان یہ ناممکن ہے۔ سائم کے کہنے پہ ذوبیان نے اسے دیکھتے ہوئے کہا، سائم کیوں؟ مسکراتے ہوئے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہا، کیونکہ بہزاد راجپوت جیسا کوئی نہیں۔ سائم کے بولنے پہ ذوبیان نے ہنستے ہوئے کہا، ہاں یہ تو ہے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ زندگی میں کبھی ایسے حالات ایسے ہو جاتے ہیں کہ جب ہمیں اس شخص کو معاف کرنا پڑتا ہے جو ہماری تکلیف کا باعث ہو، جس کی وجہ سے ہماری زندگی زلزلوں کے جھٹکوں کی طرح ہو گئی، اور ہمیں معاف کرنا پڑتا ہے کہ مجبور ہو کر، کبھی حالات کی وجہ سے۔ بہت جلد ملاقات ہوگی نئے ناول کے ساتھ انشاءاللہ۔ دعا میں یاد رکھے گا، لائکس اور کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام